अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बासित नवाज़। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक-ठाक होंगे। आज की एक नई वीडियो लेके आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। गवर्नमेंट ऑफ़ पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ़ कम्युनिकेशन, पाकिस्तान पोस्ट ऑफ़िस डिपार्टमेंट की तरफ से एक नया एडवर्टाइज़मेंट आया है। और इसमें जो है वो ऑल ओवर पाकिस्तान के लिए बेशुमार पोस्ट्स जो हैं वो अनाउंस की गई हैं। और इस्लामाबाद समेत चारों सूबों के रिहायशी जो है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की पोस्ट जो हैं वो मुख्तलिफ़ सूबों और मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स डिवीज़न्स वाइज़ जो है वो एडवर्टाइज़ की गई हैं, तो इसको हम डिटेल से अभी देखेंगे। सबसे पहले हम देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा डायरेक्टरेट जनरल पाकिस्तान पोस्ट इस्लामाबाद, ठीक है? तो इसमें जो है वो ASPO BPS 14 की आप इसी तरह जो है वो डायरेक्टरेट जनरल या DG पाकिस्तान पोस्ट ऑफ़िस इस्लामाबाद की फिर असिस्टेंट की पोस्ट है, डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है, स्टेनोटाइपिस्ट की पोस्ट है, ठीक है? अपर डिवीज़न क्लर्क की, लोअर डिवीज़न क्लर्क की, ड्राइवर, DMO, ठीक है? ये तमाम के तमाम जो हैं वो डोमिसाइल होल्डर्स जो है वो अमूमन इस्लामाबाद के हैं, क्योंकि ये DG पाकिस्तान पोस्ट ऑफ़िस इस्लामाबाद की ही लोकेशन की वैकेंसी है। सो इस वजह से अक्सरियत यहाँ पर जो है वो इस्लामाबाद के डोमिसाइल होल्डर्स की है। इसके अलावा और भी अगर आप देख सकें तो मेरिट, पंजाब, सिंध, अर्बन रूरल, KPK, फाटा और इनकी पोस्ट भी जो हैं वो या इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी लिखा गया है, ठीक है? इस तरह ड्राइवर, DMO, कारपेंटर, प्लम्बर, माली, सैनिटरी वर्कर, नैब कासिद, सिक्योरिटी गार्ड, अटेंडेंट वगैरह जो है वो शामिल हैं। फिर आपके पास ECO पोस्ट ऑफिस कॉलेज इस्लामाबाद आ जाता है। इसमें ड्राइवर, कारपेंटर, माली, सैनिटरी वर्कर और सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट शामिल है। FC एंड GB सर्कल इस्लामाबाद, तो इसमें UDC, पोस्टल क्लर्क, सॉर्टर, पोस्टमैन और ड्राइवर की पोस्ट जो है वो वैकेंट है। और उसमें आपके पास जो कोटा है, क्वालिफ़िकेशन और डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट वो भी मेंशन किया गया है। फिर उसी के साथ-साथ कारपेंटर, प्लम्बर, स्टैम्प वेंडर, मेल पियन रनर, पोर्टर, अटेंडेंट, नैब कासिद, ये तमाम भी उसी के साथ शामिल थे। तो अब उसके बाद फिर आपके पास आ जाता है साउथर्न पंजाब सर्कल मुल्तान का, ठीक है? अभी तक हम जो है वो पंजाब सर्कल की तरफ हैं। तो इसमें UDC, LDC, पोस्टल क्लर्क, सॉर्टर, डिलीवरी एजेंट, पोस्टमैन, ड्राइवर, स्टैम्प वेंडर, मेल पियन, ठीक है? ये तमाम के तमाम। इसके बाद जी हमारे पास आ जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा सर्कल पेशावर का, जो कि सबसे अहम है, चूँकि मेरे जो अमूमन जानने वाले या व्यूअर्स हैं वो तमाम खैबर पख्तूनख्वा के सकूनती हैं, रिहायशी हैं, तो उनके लिए है। सबसे पहले UDC है, LDC है, पोस्टल क्लर्क है। तो ये तमाम अगर इसमें आप देखें तो आपको नज़र आ रहा होगा। पोस्टल क्लर्क में DA खान GPO की सीट्स खाली हैं। उसमें DA खान का डोमिसाइल होल्डर ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको नज़र आ रहा होगा पोस्टल क्लर्क बाकी जितने जो वैकेंट लोकेशंस हैं, उसके बाद कोटा क्वालिफ़िकेशन जो है इसके लिए इंटरमीडिएट रिक्वायर्ड है, ठीक है? और डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट जो एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो आपको नज़र आ रहा होगा। कुछ के लिए आल KPK का है, फिर चारसदा, फिर DA खान के, लकी मरवता, औरंगज़ई कोहाट, औरंगज़ई कुरम, मर्दान स्वाबी, तो ये तमाम के तमाम इसमें शामिल हैं। इसके अलावा बन्नू GPO, मर्दान GPO, ये भी इसके साथ वैकेंट पोजीशंस में आ जाते हैं, ठीक है? साथ-साथ पोस्टें भी लिखी हुई हैं, जिस तरह के अब यहाँ पे आपको मर्दान GPO की 17 पोस्ट हैं, जिसमें से 13 मेरिट के ऊपर हैं, 2 वुमेन कोटा की हैं, 1 डिसेबल की है और माइनॉरिटी कोटा। तो इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करें। सेम अगर आप DA खान पोस्टल डिवीज़न को देखें तो 17 पोस्टें इसकी खाली हैं, मेरिट के ऊपर 14 होंगी, एक्स सर्विसमैन जो है वो 1 होगी, डिसेबल कोटा 1, माइनॉरिटी 1, और जो बंदे इसके लिए एलिजिबल हैं वो DA खान, टांग, साउथ वज़ीरिस्तान और ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह के शामिल हैं, ठीक है? तो फिर इसमें अगर हम आ जाएँ पोस्ट के ऊपर तो सॉर्टर की पोस्ट है, डिलीवरी एजेंट की पोस्ट है, पोस्टमैन है, और इसके अलावा आपको नज़र आ रहा होगा ड्राइवर है, स्टैम्प वेंडर है, मेल पियन रनर है, ठीक है? इसके आगे फिर इनकी वैकेंट जो पोस्ट है, वैकेंट लोकेशन वो भी दी गई है, रिक्वायर्ड एजुकेशन भी दी गई है, मेरिट या किधर के बंदा जो है वहाँ पर से सिलेक्ट होना है, और आगे आपको ये भी बताया गया है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट का बंदा जो है वो इसमें एलिजिबल है।
پھر جی اسی طرح ہمارے پاس آ جاتا ہے اٹینڈنٹ کی پوسٹ ہے KPK میں سے، مالی کی بھی ہے، نیب قاصد کی بھی ہے، سینیٹری ورکر کی بھی ہے اور سیکیورٹی گارڈ کی بھی ہے۔ تو اس میں آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہا ہوگا سارا کچھ کہ کون کون سے علاقوں کی پوسٹیں جو ہیں وہ ہمارے پاس یہاں پر آئی ہوئی ہیں اور کون کون سے ڈومیسائل ڈسٹرکٹ کا بندہ جو ہے وہ یہاں پر اپیئر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جی ہمارے پاس یہ کچھ اور پنجاب کے آ جاتے ہیں، جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور کینٹ وغیرہ کے پوسٹل کلرک وغیرہ، ٹھیک ہے، اس کے لیے انٹرمیڈیٹ ریکوائرڈ ہے، LDC UDC، یہ تمام کے تمام جو ہے ہمارے پاس یہ بھی سارے کے سارے پنجاب کے آ رہے ہیں۔ پھر اگر دیکھا جائے تو یہ بھی پنجاب کے ہیں، یہ ہمارے پاس مظفر آباد ریجن کا آ گیا، آزاد کشمیر اور مظفر آباد ریجن کا۔ اسی طرح یہ میٹروپولیٹن سرکل کراچی کی آپ کے پاس پوسٹ ہیں، سیم اس میں بھی وہیں پوسٹ ہوں گی۔ پھر یہ اس کے بعد آپ کے پاس کچھ کوئٹہ وغیرہ کی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ کراچی کی ہو گئی۔ اچھا، اس میں ایک چیز اور بتاتا چلوں کہ جو بھی پوسٹ ہے اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار تو ابھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ بھئی ان کی جو اپلیکیشنز ہیں، جو درخواست آپ نے بھیجنی ہے وہ آپ نے کس پتے کے اوپر بھیجنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر یہ آپ کے پاس ایک لکھا ہوا ہے، اپلیکیشن فار دا ابو مینشن پوسٹ شوڈ بی ایڈریسڈ ایٹ دا فالوئنگ ایڈریس: ظہیر اللہ خان، پوسٹ ماسٹر جنرل ایڈمن، آفس آف دا پوسٹ ماسٹر جنرل خیبر پختونخوا سرکل، رضا خان شہید روڈ نیئر ایڈورڈ کالج پشاور، 25000، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک ایڈریس ہے جس کے اوپر آپ نے اپنی جو درخواست ہے، اپلیکیشن فارم ہے، کس پوسٹ پہ آپ اپلائی کر رہے ہو، آپ کا نام، والدیت، ڈومیسائل ڈسٹرکٹ، یہ تمام چیزیں آپ نے جو ہے وہ کس ایڈریس پہ بھیجنی ہے، تو وہ یہ ایڈریس یہاں پر مینشن کیا گیا ہے۔ اب ہم جی چلے جاتے ہیں لاسٹ کے اوپر کہ اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو جو ہے وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بتاتا ہے: اپلیکیشن شوڈ ریچ ٹو دا اتھارٹی کنسرنڈ ہوز ایڈریس از شون انڈر دا ایچ ایڈورٹائزمنٹ۔ ہر ایک کالم یا ایڈورٹائزمنٹ کے نیچے آپ کو جو ہے وہ ایڈریس مختلف دیے گئے ہیں، جس طرح لاہور کی تھی تو لاہور کا، یہ آپ کو اوپر نظر آ رہا ہوگا، یہ کراچی کی ہے تو یہاں پہ کراچی کا ایڈریس لکھا ہوا ہے، ہمارے KPK کی تھی تو ہمارا KPK کا ایڈریس میں نے ابھی آپ کو بتا دیا۔ تو اس ایڈریس پر جو ہے وہ اس ویکنسی کے اکارڈنگلی along with attested copies of the required documents within 15 days of the publications of this advertisement in the newspaper through UMS، ٹھیک ہے۔ تو ارجنٹ میل سروس یا رجسٹرڈ پوسٹ آف دا پوسٹ آفس کے ذریعے جو ہے وہ ہم نے یہاں پر یہ اپنی اٹیسٹڈ کاپیز اور اپلیکیشن فارم جو ہے وہ جمع کرانا ہے ودن 15 ڈیز، یعنی کہ آج اگر یہ ایڈورٹائز ہوئی ہے تو آج سے 15 دن کے اندر اندر آپ نے وہاں پر یہ بھیجنا لازمی ہے۔ دوسری شک اگر آپ دیکھیں تو ایج لمٹ جو ہے وہ اسسٹنٹ کے لیے 18 سے 28 سال، ڈرائیور کے لیے جو ہے 18 سے 30 سال، اور باقی جتنی پوسٹ ہیں ان کے لیے 18 سے 25 سال ایج لمٹ جو ہے وہ رکھی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ کسی قسم کی جو ہے وہ ایج ریلیکسیشن نہیں دی جائے گی۔ 5 year hour and above prescribed age۔ اچھا، further relaxation is given as per following table۔ تو یہاں پر جی آپ کو ایک ٹیبل بتایا گیا ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ بھئی جو بدھسٹ ہوگا، جو ٹرائبل ایریا سے ہوں گے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان، سندھ رورل اور بلوچستان سے ہوں گے، تو ان کے لیے 3 year ایج ریلیکسیشن جو ہے وہ دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح ریلیزڈ اینڈ ریٹائرڈ آفیسر پرسنل آف دا آرم فورسز، ان کے لیے 15 سال، اور دا نمبر آف دا ایئرس ایکچولی سروڈ ان دا آرم فورسز آف پاکستان وچ ایور از لیس، ٹھیک ہے۔ تو ان کے لیے عموماً 15 سال جو ہے وہ ایج لمٹ رکھی گئی ہے۔ گورنمنٹ سرونٹس کے لیے جن کی 2 سال گورنمنٹ سرونٹ ایز اے سرونٹ کام کر چکے ہیں، تو ان کے لیے 10 سال اپ ٹو دا ایج آف 55 ایئرس، ٹھیک ہے، تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ڈسیبل پرسنس کے لیے 10 سال ایج لمٹ جو ہے وہ مزید ایج ریلیکسیشن ہے۔ وڈو، سن اور ڈاٹر آف دا ڈیزیز سول سرونٹ ہو ڈائڈ ڈیورنگ سروس، ان کے لیے 5 سال، جن کے والدین جو ہے وہ ڈیورنگ سروس جو ہے وفات پا گئے ہیں، یا جو وہ کوئی اگر بیوہ ہے، بیٹا یا بیٹی، ٹھیک ہے، جو یتیم ہیں، تو ان کے لیے 5 سال کی ایج ریلیکسیشن جو ہے وہ مزید دی گئی ہے۔ اس کے بعد سمپل جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ اپلیکیشن ول بی کنسیڈرڈ اونلی فار دا پوسٹ لائنگ ویکنٹ ان دا شیئر آف دیئر پلیس آف ڈومیسائل۔ اس ڈومیسائل ڈسٹرکٹ کے اندر جو پوسٹ ویکنٹ ہوگی اس کو وہی ملے گی۔ آپ نے 500 روپے جو ہے وہ پوسٹل آرڈر
کہ ریسیپٹ جو ہے وہ جمع کرانی ہے ان اوریجنل ان دا نیم آف دا رسپیکٹیو اتھارٹی مینشن انڈر ایچ ایڈورٹائزمنٹ فار رسپیکٹیو ویکینسی. ٹھیک ہے، تو یہ جب آپ پوسٹ آفس جائیں گے تو وہاں پر آپ نے جا کے 500 روپے کا جو ہے وہ پوسٹل آرڈر جو ہے وہ جمع کرانا ہے. تو باقی اس میں نیچے آپ کو سمپل یہی بتاتا ہے کہ موبائل فون جو ہے وہ الاؤڈ نہیں ہے وہاں پہ. صرف جو ہے ایلیجیبل کینڈیڈیٹس کو ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. ٹیسٹ اور انٹرویو کے دوران آپ کے پاس آپ کا اوریجنل جو CNAC ہے وہ ہونا ضروری ہے، اور کسی قسم کا آپ کو جو ہے وہ لاسٹ میں بتایا گیا ہے کہ TADA نہیں دیا جائے گا. سو یہ تھا اس حوالے سے. باقی اگر کوئی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو اس حوالے سے، یا یہ ایڈورٹائزمنٹ اگر آپ کو چاہیے ہو، تو آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.